ਉਹਨ ਕਬਰ ਹਸ਼ਰ ਦੇ ਲਾ ਤੂੰ ਵੀ ਕੁਝ ਸਮਰ ਖਣੀ ਹਲਦੇ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਿੱਤੇ ਵੀ ਬੇੜਾ ਪਾਰ ਤੇ ਕਬਰ ਹਸ਼ਰ ਮੇ ਵੀ ਬੇੜਾ ਪਾਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਰਾਜਾ ਰਾਜਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਪਿਆਰਾ ਦੋਸਤੋ ਸਮਝਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆ ਅੱਲਾਹ ਜੋ ਪਿਆਰੋ ਨਬੀਆ ਪਿਆਰਾ ਦੋਸਤੋ ਰਾਜਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਆਇਓ ਆ ਉਹ ਸੋਹਣਾ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਨਬੀ ਦੇ ਹਾਲ ਹਵਾਲ ਇਜਾਜ਼ਤ ਵਠਣ ਆਇਓ ਆ ਅਵਾਂ ਜੋ ਰੂਹ ਮੁਬਾਰਕ ਕਬਜ਼ ਕਰਨ ਆਇਓ ਆਇਆ ਪਾਣ ਦਾ ਫਰਮਾਇਤ ਜੇਕਰੇ ਅੱਲਾਹ ਜੋ ਹੁਕਮ ਆ ਤੇ ਕੋ ਰੱਬ ਜੋ ਹੁਕਮ ਮੰਗਣੋ ਆ ਯਾਰਾ ਦੋਸਤੋ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹੁਕਮ ਸਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਆਇਓ ਉਹ ਨਬੀ ਕਾ ਪੁੱਛਾ ਕਈ ਉਹ ਸੁਣਾ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਨਬੀ ਦੇ ਹਾਲ ਹਵਾਲ ਤੁਝੀ ਉਮਰ ਵੀ ਸਾਡਾ 900 ਸਾਲ ਆ ਸੁਭਾਨ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉਹ ਸੁਣਾ ਦੇ ਹਾਲ ਹਵਾਲ ਹਿੰ ਉਮਰ ਮੇ ਪੰਜੋ ਘਰ ਮੁਬਾਰਕ ਕੋਨ ਠਾਇਓ ਤਈ ਛਾ ਰਾਜ਼ਾ ਪਿਆਰਾ ਦੋਸਤ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਓ ਉਹ ਸੁਣਾ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਇਨ ਜੇ ਕਰੇ ਘਰ ਕੋਨ ਠਾਇਓ ਆ ਇਨ ਜੇ ਕਰੇ ਘਰ ਕੋਨ ਠਾਇਓ ਆ ਹਰ ਟੈਮ ਤੁਝੋ ਯਾਦਗੀਰ ਹੁੰਦੋ ਹੋਇਓ ਆਜਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜੇਕਰੇ ਨਬੀ ਵੀ ਪਿਆਰਾ ਦੋਸਤੋ ਰੱਬ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਮੇ ਹੋ ਜਾ ਤਾ ਤੂੰ ਅਸਾਂ ਦਾ ਕਾਸ਼ੇ ਕੋਨੇ ਹੋ ਕੇ ਜੇਕਰੇ ਤਵਾ ਅਸਾਂ ਕੇ ਰੱਬ ਪਾਕ ਮੁਸਤਫਾ ਜੋ ਸਦਕੋ ਹੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੀ ਹਯਾਤੀ ਅਤਾ ਕਿਆ ਤੋ ਮੁੰਡਾ ਮਿਠਾ ਜੇਕਰੇ ਫਿਰੀ ਤੇ ਦਰ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਦੇ ਹਲਾਦਾ ਸੀ ਨਾ ਤਾ ਕਬਰ ਹਸ਼ਰ ਮੇ ਜਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਦਫਰਾਏਗਾ ਤਾ ਉਤੇ ਵੀ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀਦਾਰ ਕਰਾਇਦੋ ਮਹਬੂਬ ਮੁਸਤਫਾ ਪਿਆਰਾ ਦੋਸਤੋ ਉਹ ਮਜ਼ਾਰ ਮੇ ਵੀ ਅਚੀ ਕਰੇ ਰਸੂਲullah ਤੂੰ ਅਸਾਂ ਕੇ ਦੀਦਾਰ ਕਰਾਇਦੋ ਜੇਕਰੇ ਨਾ ਮਹਬੂਬ ਕਬਰ ਹਸ਼ਰ ਮੇ ਤੂੰ ਅਸਾਂ ਕੇ ਪਹਜੋ ਕਰੇ ਤੇ ਬਿਓ ਛਾ ਘੁਰਜੇ ارشاد فرمایو وما مگر محبوب سارے جہان رحمت للعالمین بنائے موکلو اللہ تعالی جی ذات بابرکات فرمایو جے جے شے دلا رب رب العالمین آیا ان شے دلا او مجا محبوب تو رحمت للعالمین اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ تعالی جی ذات بابرکات فرمایو او مجا محبوب ہے جے کدے ما رب تو کے پیدا نہ کیا تو دنیا میں کا بھی شے پیدا نہ کیا حدیث قدسی حدیث قدسی ان کے چبوا فرمان مجھے رب کریم جو ہوجے ان جو راوی مدینے جو جوان ہوجے اللہ تعالی جی ذات پر برکات فرمایو او مجا محبوب تو کے پیدا نہ کیا تو دنیا میں کا بھی شے پیدا کو نہ کیا لولا کلما خلقنا افلاک والاردین او مجا محبوب تو کے پیدا نہ کیا زمین پیدا نہ کیا آسمان پیدا نہ کیا پکی پرندہ درندہ چرندہ کا بھی شے دنیا تے نہ بنایا اللہ تعالی کی ذات برکات فرمائے ہو او مجا محبوب ماں رب جے کدے تو کے پیدا نہ کیا بھی حدیث قدسیا تلو لا کلما اظہر تو رب پتا او مجا محبوبا جے کدے ما رب تو کے پیدا نہ کیا تا پاج رب بت جو اظہار بھی نہ کیا سبحان اللہ آجا تو سبحان اللہ سبحان اللہ تا اللہ تعالی جی ذات با برکات کل کائنات مصطفی دے لا جڑے چڑیا سبحان اللہ جانے رب جے کدے مصطفی کے پیدا نہ کرے ہا تو رب العالمین کائنات میں کا بھی شو تا اللہ تعالی جی ذات با برکات ہی ساری کائنات تو اساں دے دل در جوڑے چھڑیا دادا تو سبحان اللہ اللہ تعالی جی ذات با برکات فرمایو
او موٹا بابو بچے کرے تو کے پیدا نہ کیا ہاں رب دنیا میں کا بھی شے پیدا کو نہ کیا ہاں اللہ جو پیار کیا کہ جو نالو حضرت موسیٰ کلیم اللہ آیا حضرت موسیٰ کلیم اللہ وٹ پیارا تو سکون وارا جنازو کھڑی آیا او اللہ جا پیارا نبی تو اللہ جو پیارو نبی آیا اصل جی دل چوے تھی ہن شخص جو جنازو تو اللہ جو نبی پڑا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ جو پیارو نبی حضرت موسیٰ کلیم اللہ تو فرمائے ہی دے جو قوم وارا بے جوایا قبلہ ارد کرو حکم کرو چھا گالا انہوں نے غلام نے ارد کرو او سنا ہن جو جنازو پڑھایو اللہ جی پیارے نبی فرمائے ٹیو حال آواز ہے بھلا نمازی ہوئے نماز پڑھ دو غلام نے ارد کیو سونا نماز کون پڑھ دو نماز کون پڑھ دو اللہ جی پیارے نبی فرمائے ہن بے نمازی جو جنازو ماں اللہ جو نبی کون پڑھائے دو ہاں ہن جو جنازو کھڑی کرے کچرے جو ڈھیر تو اچھڑایو تو دنیا والے کے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ جے پیارے نبی جو حکم تھی پیارا دوستو حضرت موسیٰ کلیم اللہ جا غلام جنازو کھڑی کرے کچرے جے ڈھیر تو اچھڑایا آیا جڑے جو کچرے جے ڈھیر تے جنازو اچھڑایا آیا تو رب العالمین جو حکم تھو او سونا موسیٰ ہاڑے بنی کرے ان جو جنازو تو کھڑی آ ان جو جنازو کھڑائے کرے ان کے غسل بھی تو ڈار ان کے کفن بھی تو پارا او سونا موسیٰ ان کے دفن بھی تو کرا اللہ اکبر اللہ اکبر حضرت موسیٰ کلیم اللہ کے مٹھڑے رب رحمان جو حکم تھی ویو حضرت موسیٰ کلیم اللہ اٹھا پانچے غلامن سا گد اٹھا اگتے روانہ تھانا ہلندے ہلندے ان جو جنازو کھڑایو تھا ان جو جنازو کھڑی کرے پانچے دربار میں کھڑی آیا جنے جو دربار میں کھڑی آیا پیارا دوستو پان تا فرمائن جلدی ان کے غسل دیارنو آ ان ٹیم پان ان کے غسل دیاریا ہوں غسل دیارے کرے پانو ان کے کفن پارایا ہوں کفن پارے کرے جناز نماز ادا کیا ہوں پیارا دوستو حضرت موسیٰ کلیم اللہ جنے جو ان کے دفنائے ہوا دفنائے کرے بیٹھائن تو قوم وارا فری بیا او سوڑا موسیٰ کلیم اللہ اے تا گناہ گارو ہو عبدار ہو اے تا بدکار ہو اے بتارو بیکار ہو اے تا بے نمازی ہو او اللہ جا سوڑا نبی دیو حال احوال ان بے نمازی سا ان بے ادب سا ان بے کردار سا بے نمازی سا ان جو کو بھی ظاہری عمل بولے گو ان بے نمازی سا اتری مہربانی چھاجے کرے تھیا اللہ جے پیارے نبی فرمائے ہو او قوم وارا ہانے بٹرے منٹ مات گئے تو ماں پانچے رب کھاتا پوچھا کیا تو ربی راز کہڑو رکھے لا ہے راجہ سبحان اللہ سبحان اللہ ان محل اللہ جو پیارو نبی حضرت موسیٰ کلیم اللہ تور سینا جبل تے آئے ہوا تور سنا جبل تے جگر مٹھڑے رب رحمان سا کلام کہوا او مجھا مولا ہی تا گنہگار ہو ہی تا بدکار ہو ہی تا بیکار ہو ان ایدے بدکار سا ایدے بیکار سا ایتری مہربانی چاہتے کرے تھی اللہ تعالیٰ جی ذات با برکات فرمائے او سنا موسیٰ کلیم اللہ واقع تے نمازی ہو ان جو کو کردار بھلو کون ہو او سنا جگرے پوچھا کرے گو رب تو فرمائے سنا موسیٰ کلیم اللہ جنہیں صبح تو سویر اٹھ دو ہو اٹھی کرے تجھے تو ریت کتاب کھولے کرے پڑھ دو ڈاڑیا سبحان اللہ سبحان اللہ دیکھو ٹیک سٹ کو ڈاڑیا رڑ کرے سبحان اللہ جنہیں جو پیارا دوستو اللہ جے پیارے نبی ارد کہ مجا مولا ہن اڑے بیکار بدکار سا اڑی بھلائی چھا دے کرے دیا رب تو فرمائے او سونا موسیٰ واقعی گناہگار ہو بدکار ہو واقعی بے نماز بھی ہو او سونا موسیٰ کلیم اللہ جنہیں صبح جو ہی شخص اٹھ دو اٹھی کرے تو ریت کتاب کھولے کرے پڑھ دو پڑھتے پڑھتے جنہیں اس میں محمد اچھی بنے قرت و عین پہ گیا رسول اللہ جدے مدینے وارے سائیں مجھے دل پر نبی جو اسم اچھی ویندو تو مجھے رب العالمین تو فرمائے او سونا موسیٰ کلیم اللہ جدے محبوب جو
शुरुआती में दो हो उन बटे मतोरे तो पढ़ने चले करे वो तोरे तो खड़ी करे मुझे मुस्तफा दे समके अखड़े में रखी करे चुमड़ी उठी दो हो ओ सुना मुसा कली मुल्ला अरे तू बुधा तमाहिन जी गुनहगारी के दिसा तमा मुस्तफा जी यारी के दिसा انما ثابت تھی ویو جے کدی موسی کلیم اللہ دے ٹائم دے امتی کے جے کدی حضرت موسی کلیم اللہ دے امتی کے مصطفی دے اسم چمڑ سا یار دوستو معافی ملی سکے تھی جہنمی یا مصطفی دے اسم چمڑ سا جے کدی جہنمی جنتی تھی سکے تو تمو کے یقینا تم مصطفی دے امتی کے بھی مصطفی سا پیار ہو دو تم جلا بھی رب جنت دا دروازہ کھولے چلے دو سبحان اللہ مرحبا مرحبا سورت نو میں جاندا کھا اس سورت نو میں ہو جاندا کھا جاندا کھا کے جانے جاندا کھا سچ آکھا کے رب دی ہو شانا کھا سچ آکھا کے رب دی شانا کھا سبحان اللہ جو پیارا دوستو حضرت یوسف علیہ السلام اللہ جو پیارو نبی آ حضرت بی بی زلیخا حضرت یوسف علیہ السلام دے عاشق تھی پیا سہیل نے تانا دینس مہنا دینوسا او بی بی زلیخا نوکر دے عاشق تھیا اللہ اکبر اللہ اکبر بی بی زلیخا چمڑ لگی تمام جو محبوب ڈٹھو ہی کو نے کو جے کرے تمام جو محبوب دسو ہا تمو کے تانا مہنا نہ دیو ہا حضرت بی بی زلیخا کے پاجو سہیل چمڑ لگی ہو او بی بی زلیخا جے کرے اڑو سن حسینا تے عمر جو دیدار اسا کے کرا اللہ اکبر اللہ اکبر بی بی زلیخا بھج دی آیا او سونا یوسف آڑے مجھے لج رکھ مہربانی کرے پاجے چہرے جو دیدار ہن کے کرا تے دنیا بھر کے پتو پدی بنے تے حضرت یوسف علیہ السلام جو حسن کے کرونا اعلی ہے کترنا علی افضل اللہ اکبر اللہ اکبر حضرت یوسف علیہ السلام تا فرمان ونی کرے فلانو ٹائم دین ان ٹائم تے انہن کے چوت رستے تے جی بھی ہن تارا دو سو بی بی زلیخا پاجے سہیلن کے وٹھی آیا رستے تے بیہارے تو لائن میں بیہارے کرے انہن کے ہتن میں سوف بھی ننا ویا چھڑیو بھی ننیو ویا تارا دو سو بی بی زلیخا تی فرمائے جڑے سوڑا یوسف گزر کرے انہن سوفن کے تمہاں کٹ جو اللہ اکبر اللہ اکبر آرے لفظ بدی کرے سبحان اللہ جی صدا ضرور بدا جا تارا دوستو جدے جو بی بی زلیخا جو سہلیو لائن میں قطار کیوں بیٹھو آہنا ان ٹائم پیارا دوستو حضرت یوسف علیہ السلام اللہ جو پیارا نبی جدے جو ان رستے کا گزر پیو کرو پیارا دوستو رستے کا گزر دو کرے پیو تو پانجے چہرے تا نورانی پیارا دوستو کپڑو ہٹائے چہرے جو نور جو ظاہر تھوا بی بی زلیخا جے سہیلن جی نظر جو چہرے تے پندی ویا بی بی زلیخا دی فرمائے سوفن کے کٹو ان تے مدی بی زلیخا جے سہیلن پیارا دوستو سوف کٹن شروع کیا حسن یوسف میں پتو ہی کو نہ پیو سوف تا کٹ دی ویا پر انہیں اور کن جو آگرو بھی کٹ دی ویا حسن یوسف میں کو بھی پتو کو نہ پیو آگا راگا روڑے کرے صبح ہوئی ہے حسن یوسف میں پتو ہی کون پیو اے تو حسن یوسف
ایکڑی بی بی زلیخا عاشقا پر تو اسا جے مدینے والے سائیں تے ڈھنگ دا جانور بھی عاشقا سبحان اللہ آجا راجا سبحان اللہ چاں دادا تے سبحان اللہ سبحان اللہ پیارا دوستو ان دے کرے حضرت یوسف علیہ السلام پیارا دوستو اللہ دے پیارے نبی جو دیدار کیو دیدار کرن سا انہاں عورت نے صوف تا کٹیا پیارا دوستو آنگڑی بھی کٹ دی ویو حسن یوسف نے پتہ ہی کون پیو قربان ونا مصطفی دے مقام تا پیارا دوستو اے تو کیڑو حسن یوسف اکڑی بی بی زلیخا عاشقا پر تو اساں دے دلبر نبی تے ان ڈٹھے نواب شاہ بھارا بھی عاشقا ہے سبحان اللہ آدھا آدھا تو سبحان اللہ پوچھو نہ چاہوں او اس صورت نو میں جانا تھا مجھا مولا جو کو موسا گد جی پڑھائے ان جی جلدی مدینے باغ وارے سبحان اللہ او اس صورت نو میں جانا تھا او جانا تھا کہ جانے جانا تھا سچ آنکھا کے رب دی شانا تھا اللہ تعالی جی دا برکات فرمائیو او سونا موسیٰ کلیم اللہ ماہن جی گناہ کاری کے دسا یا مصطفیٰ جی یاری کے دسا حضرت موسیٰ کلیم اللہ عرض کرو او مجھا مولا ماں بھی تجھو نبی آیا وہ بھی تجھو نبی آیا ماں بھی تجھو رسول آیا وہ بھی تجھو رسول آیا پیرا دوستو حضرت موسیٰ کلیم اللہ عرض کر مجھا مولا ان کلیم کا و محمد حبیب کا فمل فرق بین کلیم و حبیب او مجھا مولا ہو بھی تجھو نبی ماں بھی تجھو نبی آیا وہ بھی تجھو رسول آیا ماں بھی تجھو رسول آیا فبل فرق فرق کے لئے اللہ تعالیٰ جی ذات بابرکات فرمائے ہو وہ سوڑا موسیٰ جے کرے پوچھا تو کرے تو فرق ہی ہوا جو تو ماں رب جی رضا تے حل دعا اے ماں رب العالمین مصطفیٰ جی رضا تے حل دعا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ او سونا موسیٰ تو میں رب جی رضا دے حل دوا پر ماں رب العالمین مصطفیٰ جی رضا دے حل دوا چھوٹے جب وہ عاشق ہو دوا نا وہ پاجی چال چھڑے کرے محبوب جی چال دے حل دوا ناجا ناجا سبحان اللہ رب تو فرمائے او سونا موسیٰ جے کرے ان میں نبی کے پیدا نہ گیا ہاں محبوب کے پیدا نہ گیا ہاں تو تو کلیم اللہ کے ہی پیدا نہ گیا ہاں انما ثابت تھی گئے تو ہی کائنات رب پاک مصطفیٰ جنا جوڑی چھے ناڑیا ناڑیا بھیجے دست اگر جنا اللہ اکبر اللہ اکبر مجھے دل پر نبی فرمائے رجب شہر اللہ شعبان شہری و رمضان شہر امتی مجھے دل بھر نبی فرمایو رجب شریف جو مہینو اللہ جو مہینو آ شعبان معظم جو مہینو ماں مصطفیٰ جو مہینو آ اے رمضان شریف جو مہینو مجھے گناہ گار امت جو مہینو آ ناڑی آرڑی کرے جو سبحان اللہ صدقو ونیا تمہاں جی سبحان اللہ ایکڑی پوڑی ہوئی تو ہی کرفیو اچانک شہر میں لگی جو کرفیو جو لگی جو تو انہوں مائی وہ گھر میں پوڑی ہوئی ضعیفی گھر بیٹھی شہر میں کرفیو لگی ہو سجو شہر بند تھی کو مانو باہر نہ پہ نکرے انہوں مائی صاحبہ کے گرمی اچھی ورائے ہو گرمی جی روح جی موسم ہو جے انہوں جو دارے گرمی اچھو نہ باہر بلا نکرا نسا بلا باہر جو حال آوان یہ جو دروازے کھلے تو باہر تھدی ہیر بھی ہلے تھدی ہوا بھی ہلے مائی صاحبہ وہ آج کی ضعیف ہوئی اڈڑی ہوئی کھٹولو پٹھاڑن دے رکھی کرے جی روڈ دے کھٹولو رکھے بس دیرے کان کے باہر سرہ دے کر سمی پئی سمی جو پہ دینا پیرا دوستو بھاوارا پولیس آرا جی بگا اچھی پہتے سے مائی صاحبہ تو جو خبر نہ ہے تو کرفیو لگو پیوا آرے تو کہ جیل میں وٹھی ہلدا سی انہیں جو سبا ماں تے ضعیف آیا مکھے وٹھنے میں تمہاں کی فائدوں کرو پدو مائی نن نے تو کہ ایسا جھلے ہوتے تو کہ خبر آتے دے کرفیو لگو پیوا اے تو چھو باہر نکتی جا
ان جو ہن بلا مہربانی کیو ایکڑو عرض بلا یو قبول کیو ان جو سے کیڑو عرض بوتا تے مائی صاحب جو دی باہر گال جائے داخل تھی تو گھر کے دروازے جو کڑو بند کر چی جن دروازے جو کڑو بند کر چی ونی وی کھٹولے سے سمی پی ہاں اچھی انہوں نے دروازہ کھڑی مائی صاحب جلدی مائی صاحب جلدی کھڑی آ دیر تھی ونی اب باہر کان نکرتا تو چھو جو کرفیو لگو جے کرے تواں کے سبحان اللہ میں قسطی لگے تو ملنگ بابا تاں کے بھرے دی دو قسط کار لگ دی ہت مٹھے کرے سبحان اللہ دعا مانگ جی راجا راجا رن کرو تو سبحان اللہ جو مصطفی جو شان شان آ شان میں سجو قران آ شان میں سجو قران آ چو مصطفی جو شان شان آ شان میں سجو قران آ شان میں سجو قران آ او جے جی جھولی میں چندر آتھ لو لتن سج بھی آیو ہلو سبحان اللہ ہاتھ مت کرو سبحان اللہ جہن جی جھولی میں چندر آتھ لو لتن سج بھی آجو ہلو لتن سج بھی آجو ہلو پتھرن بھی کلم پڑھو ورن سائیں کے سج تو کرو جو مصطفیٰ جو شان شان آ سجو قرآن وا مصطفیٰ جو شان شان وا شان میں سجو قرآن وا شان میں سجو قرآن وا دادا سبحان اللہ مجھے دل پر نبی تو فرماؤ تو رجب شہر اللہ ہے دادا سبحان اللہ رجب شہر اللہ ہے شعبان شہری رمضان شہر امتی مجھے دل بھر نبی تو فرمائے تو رجب شریف جو مہینہ اللہ جو مہینہ ہے شعبان معظم جو مہینہ میں مصطفیٰ جو مہینہ ہے سبحان اللہ اے رمضان شریف جو مہینہ مجھے گناہگار امت جو مہینہ ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ تعالیٰ جی ذات برکات فرمائے او مجھا محبوب رحمت من العالمین کرے موکلو آ قربان ودا دلبر نبی دے مقام تا یا رب میں کہ تے رب نبی دنا بھاگ تو اسا دا بھلا جو اللہ تعالی تو اسا کے نبی جو سردار نبی دنو سبحان اللہ آج ارڑ کرو تو سبحان اللہ پیارا دوست اللہ تعالی دی ذات با برکات تو فرمائے رب دے فرمایا مدا محبوب تو کے پیدا نہ کیا تو کائنات میں کا بھی شو پیدا کون کیا ہے پیارا دوستو اللہ جو پیارو نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام رستو دئی وچندا ہسو مبارک ہتھ نیا اللہ جو پیارو نبی رستو دئی اٹھو جو ہلدے ہلدے پیارا دوستو اچانک ایک پتھر تے نظر پوجی ویا پتھر تے جو نظر پوجی وے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ جو پیارو نبی ان پتھر کے ڈسندو رہو کافی دیر گزری وے ان پتھر ماں نظر کون تا کڈن رب تو فرمائے او سنا ساڈے حال حوال یہ پتھر تو کی بنیوا بھدا سبحان اللہ او مجھا مولا پتھر تو نہ ڈو بنیوا ڈاڈو حسین خوبصورت پتھر ماں پاجی زندگی میں اے پتھر کو نہ ڈٹھوا اللہ تعالی جی ذات برکات فرمائے او سنا عیسیٰ تو جے ہتھ میں جو کو ہاسوا جے کی لٹھا یا لٹھ دے ان پتھر کے ہن ادا ماں تما تو پوچھا تو کیا پتھر جے متا لٹھ جو ہن دے تا لٹھ بھج دی یا پتھر بھج دو دادا سبحان اللہ لٹھ جے متا جے کرے پتھر جے متا لٹھان بھی تا پیارا دوستو لٹھ بھجدی پتھر کون بھجدو پر اے لٹھ عام لٹھ کان ہوئی اے لٹھ اللہ دے نبی دے ہتھ میں لٹھ ہوئی
ارے ارے جو سبحان اللہ اللہ جو حکم تھو او سونا عیسیٰ یا لٹھن پتھر کے ہن حضرت عیسیٰ علیہ السلام لٹھ کھڑی کرے پتھر کے جو ہیا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ دے پیارے نبی لٹھ تے ہیا پتھر کے لٹھ لگدی ویا پتھر ذرا ذرا تھیندو ویا جڑے جو پتھر ذرا ذرا تھیو ان پتھر دے اندر ان پتھر دے اندر پتھر ذرا ذرا تھیو ان پتھر دے اندر ایک اللہ جو بانڑو بیٹھا سفید داڑھی سا بیٹھا اللہ جی عبادت کرے رہو آہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پوچھا گئی او اللہ جا بانڑا او بزرگ دے حال حوال گھنو ٹائم تو کے تھوا ان پتھر میں عبادت کندے کندے سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ جے پیارے نبی جڑے پوچھا گئی ان بزرگ کان وہ بزرگ تے دے او سونا عیسیٰ ان پتھر میں عبادت کندے کندے 450 سال مکھے گزری ہے 450 سال 450 سال اللہ جو پیارے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام متھے نہاریو متھے نہارے کر ارد تو کرے او مجا مولا ہن دی وڈی کا عبادت ہے تو وڈو عبادت گزارا اے تو وڈو عبادت گزارا او سونا مولا اے کریم ہن دی تا وڈی عبادت ہن اے لفظ بدی کرے دل کے ٹھار دا دل میں سانڈ دا اللہ تعالی جی ذات بابرکات فرمائے او سونا عیسیٰ واقعی ہے عبادت گزارا واقعی ہن دی عبادت 400 سال اے پتھر میں رہی کرے ماں رب جی عبادتو کرے او سونا عیسیٰ علیہ السلام او سونا عیسیٰ علیہ السلام او سونا پیارا عیسیٰ ہانے کال بجدا اے ہن عبادت بھی وڈی کیا ہن ریاضت بھی وڈی کیا پر جے کو مجھے آخر زمان نبی ایندو جے کو مجھے دلبر حبیب ہوگا ماں رب ان محبوب کے پاجی امت تا کڈسا ان امت جو شان ماں رب ایندو عیسیٰ ماں مصطفیٰ دے امت کے شعبان جو مہینہ دی جو سا ہر لفظ ون تے دل میں سانڈ جا سبحان اللہ دی صدا بھی ضرور بدا دا رب تو فرمائے او سونا عیسیٰ ماں مصطفیٰ دے امت کے اڑے مہینہ عطا کن سا شعبان معظم جو با برکت مہینہ عطا کن سا ان مہینے جی 15 شعبان واری رات ماں مصطفیٰ دے امت کے عطا کن سا ان میں پیارا دوستو 100 رکعت نفل پڑھنی پندی آ تارا دوستو یہ سمجھو تارا دوستو 50 نفل ان کے پڑھنو پندو مجھے رب العالمین فرمائے او سونا عیسیٰ ہن سادہ 400 سال عبادت کیا پر جے کرے مجھے دل پر نبی کا امتی پتری شوبان داری رات بن نفل پڑھنا او محبوب دا عاشق اجو کی رات تھی اجو کی کھٹڑ جی رات تھی اج محل والی رات تھی تارا دوستو جو عاشق عاشق تو فرمائے تو جوان اوہ آج کو محل نہ ملائے پیارا دوستو انہ جکرے عاشق تو فرمائے تو جوان اوہ آج کو محل نہ ملائے ایدانو جو رب تو فرمائے او سنا عیسیٰ ان 450 سال عبادت گیا پتر میں پر مجھے محبوب مصطفیٰ دا جکے امتی ایدہ ماں رب انہر کے 15 شعبان واری رات عطا کندو سا ان رات میں مجھے محبوب دا امتی جکرے 15 شعبان واری رات بر نفل پڑھتا تو ہن جے سادہ 400 سال واری عبادت ایک پاس مصطفیٰ دے امتی دا بر نفل ہن کا ندیک اثر ہاتھ مت کرے سبحان اللہ رن کرے سبحان اللہ ہاتھ مت کرے سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ پیر بیعت مت میں جو پھیر ثابت تھی جو جکرے 15 شعبان واری رات جا بندفل پڑے رب تو فرمائے تو مجھے مصطفیٰ جی امت یہ کہ ماں رب ایڈو پان کے رب پاک فرمائے تو ماں مصطفیٰ جی امت سا ماں رب جو ایڈو پیارا مصطفیٰ جی امتی سا ایڈو پیارا جکرے کیڈو بھی نہ گنہگار ہو جے پر ماں رب جے گھر میں اچھی کرے عبادت کرے عبادت کرے عبادت کرے ہتھ نہ کھڑے رب مغرب کا وٹھی کرے عشاء کا وٹھی کرے فجر نماز
कोई इलाज फरमाइंदो आहे को मेखा उलाद वठनारो मां रब उन के उलाद अता कया आहे को मां रब का भाग बख्त भरनारो मां रब उन के भाग बख्त अता कया रब ऐलान तो फरमाओ आहे को बचन जी दौलत वठनारो मां रब उन के बचन जी दौलत अता कया रब तो फरमाए आहे को इज्जत घुरनारो मां रब उन के इज्जत अता कया आहे को मो रब का घर घुरण वारो मां रब उन के घर अता कया प्यारा दोस्त आहे को मां रब का बख्शिश घुरण वारो मां रब आलमीन जे दरबार में का कमी काने का जेकरे बख्शिश जी दुआ घुरदो त मुस्तफा जे सदको मां रब आलमीन उन्हनि जी बख्शिश बि अता फरमाई दो छुटकारो करे हिते भी छुटकारो थे तो कबर हशर में भी छुटकारो थी पे ओ मुदा बिठा ई उहा बा बरकत रात है इन बा बरकत रात में तू अल्लाह की इबादत करे तो सुन ए सैयद जी जबाना इबादत कर तू जो कमा तू जी खाली थोड़ी भरे जन महबूब है महबूब मुस्तफा जे बचन जो कमा राजा जो सुभान अल्लाह रब العالمین तू जी खाली थोड़ी नूर ए रहमत सा भरे चली दो ओ दुनिया दा मुसलमान ओ दुनिया दा इंसान पाती अकुल मा कम वठदो कर जो तो रब العالمین ही भलाई रातो तू असा दे बख्शिश देला ही बख्शिश तो सरियो है इकड़ो इन रात में जेकने बख्शिश हासिल न करे सके इन भलाई रात में ते के हजार रात का वधिक बेहतर ही रात है इन रात में तू रब के राजी न करे सके ओ मुजा बिठा तो तू छा कने इन रात में प्यारा दोस्तों अल्लाह जे आदो सजदो तू जो करना मुस्तफा जो शान गाण तू जो करना रब जो जिक्र गाण तू जो करना इंशाल्लाह हते भी तू जा बेड़ा पार थी बिना तो कब्र शर में भी तू जा बेड़ा पार सुभान अल्लाह साडा राडा जो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह प्यारा दोस्तो ही उआ अजीम रात है इन रात में प्यारा दोस्तो जितने तू नफिल पढ़ने नमाज पढ़ने सलात और तस्बीह पढ़ने मुके पूरो यकीन आ भी इंशाल्लाह तो गुनाहगार जरूर हो पर बेवत बना हो गुनाहगार जरूर हो पर गद्दार बना हो गुनाहगार के माफी मिली सके थी गद्दार के माफी कौन मिल दी है सुभान अल्लाह आज आदा तो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह के आशिक ये शेर लिखियो आदा सुभान अल्लाह चंद मा सुभान अल्लाह तक दी तो ना जाओ ना भला जो गुनाह में दादो थक दी के हाथ में कर सुभान अल्लाह चंद दादा थक दी गया भला देखो थक्यो ना है चुस्त बैठो दादा सुभान अल्लाह चाल तो चंडी छोव तो के चान मिलो अल्लाह जे महबूब जेड़ो जान मिलो अल्लाह जे महबूब जेड़ो जान मिलो चाल तो चंडी छोव तो के चान मिलो अल्लाह जे महबूब जेड़ो जान मिलो अल्लाह जे महबूब जेड़ो जान मिलो हा जान मिलो जान मिलो जान मिलो जान मिलो अल्लाह जे महबूब जेड़ो जान मिलो अल्लाह जे महबूब जेड़ो जान मिलो रब सुभान अल्लाह अगते मिसरो हले सुभान अल्लाह दादा सुभान अल्लाह तो काई भी तो कोसी भी खुदा अकुल खसे थई कदे है भी हबीबन मकेड़ो हर जरसो थई सुभान अल्लाह आजा तो सुभान अल्लाह जाओ ना ओ खाई भी तो खोसी भी खुदा अकुल खसो थई कदे है भी हबीबन मकेड़ो हर जरसो थई दस के तो करे
بس کہیں دے کرے مٹھڑو رب رحمان ملیا اللہ جی محبوب جڑو جان ملیا اللہ جی محبوب جڑو جان ملیا چھالے تے چھڈی چھو تو کہ جان ملیا اللہ جی محبوب جڑو جان ملیا اللہ جی محبوب جڑو جان ملیا تعریف میٹھا ماں بھی تھکیلا پر مکھ تو لگے تو تھکیلا رہے